बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इंटरनेशनल प्राइम टाइम न्यूज़ चैनल देख रहे हैं। मैं हूं कैसर खान। आज हमारे पास तुर्की, अमेरिका, इसके अलावा गज़ा और बहुत सारी खबरें हमारे पास मौजूद हैं जो आपसे शेयर करनी है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अमेरिका की। वो बहुत ज़रूरी है क्योंकि आज इलेक्शन हो रहे हैं और ममदानी जो हैं, आपको मालूम है कि वो मेयर के लिए मुंतखब होना चाहते हैं, लेकिन उनके मुंतखब होने के पीछे ट्रंप का बिल्कुल भी साथ नहीं है और वो बहुत सारी धमकियां दे रहे हैं। एक धमकी जो नाजायज़ तस्वुर हो रही है वो ये है कि वो कहते हैं कि अगर ममदानी जीत जाता है तो मैं फ़ंड ही बंद कर दूंगा न्यूयॉर्क का। इस पूरे माहौल में जब दुनिया ये जानती है कि अमेरिका से बाहर भी किसी को नहीं बख्श रहा, तो वो न्यूयॉर्क क्या हाल करेगा जो उसका ज़ेर साया आता है। तो वहाँ पर सूरत हाल ये है कि तकरीबन 8 लाख अफराद कूच करने के लिए तैयार हैं, ऐसा बताया जा रहा है। 8 लाख अफराद। कहते हैं कि 21 लाख लोग प्लानिंग कर रहे हैं कूच करने की, और उसमें 8 लाख लोग जो है वो छोड़ देंगे। अपना सामान वो बांध चुके हैं, अपने जो नए सौदे हैं घरों को ख़रीदने के या कारोबार ख़रीदने के, वो मनसूख कर चुके हैं। और अगर मैं आपको 8 लाख का साइज़ बताऊं तो आप कह सकते हैं कि ये आबादी, अगर आप लग्जमबर्ग कंट्री उठा लें तो ये उससे ज़्यादा है। ये एक मुल्क की आबादी से भी ज़्यादा है। और अगर आप अमेरिका की बात करें तो लॉस वेगास की भी आबादी से ज़्यादा इतने अफराद कूच कर जाएंगे न्यूयॉर्क से। और ये ज़ाहिर सी बात है, इसका अफेक्ट जो है बहुत बड़ा यही पड़ेगा कि ममदानी को कहना पड़ेगा कि जी मैं सरेंडर करता हूँ, मैं छोड़ता हूँ, मुझे ये लोगों की कुर्बानी देनी चाहिए और मैं नहीं करता। ट्रंप को अपना बंदा चाहिए, तो अपना बंदे के पीछे उन्होंने नाम बता दिया है कि इसको अगर मुंतखब करोगे तो आप ज़िंदा रह सकते हो न्यूयॉर्क में, अदरवाइज़ मरने के लिए तैयार हो जाओ। देखते हैं कि आज नतीजा निकलता क्या है, लेकिन हम आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको खबर दे देता हूं जो कल आपको मैंने खबर दी थी कि बिल्कुल सऊदी अरेबिया के मोहम्मद बिन सलमान, मैंने कल कहा था जाने वाले हैं, डेट आ जाइए, मैंने कहा था कल जाने वाले हैं, तो आज डेट आ गई है। 18 नवंबर की डेट आई है कि 18 नवंबर को वो आ जाएंगे। अब जाहिर सी बात है कि आपको मैंने कहा था कि इस दौरे को आप सिंपल दो तरफ़ा ताल्लुकात के बुनियाद के ऊपर दौरा कह सकते हैं, खैर सगाली कह सकते हैं, फ्रेंडशिप कह सकते हैं, लेकिन मैंने आपसे कहा था कि मैं इस दौरे को ऐसे नहीं देखता कि जिसमें आपको ये अनाउंसमेंट सुनने को मिले कि जी हमने कबूल कर लिया इसराइल को, और आपको गैरली में जो है मोहम्मद बिन सलमान खड़ा हुआ नज़र आए या नेतन्याहू नज़र आए और एक इब्राहिमी मुआहिदा नज़र आए लहराता हुआ। ये मैं नहीं देख रहा, ये आपको मैंने कहा था। वहीं पर आज जब यही सवाल डोनाल्ड ट्रंप से किया गया तो उन्होंने कहा कि सऊदी अरब इब्राहिमी मुआहिदे में शामिल होगा, हम हल निकाल लेंगे। अब यहाँ पर सवाल ये कि आप मुझसे जब सवाल करेंगे कि आप ऐसा क्यों कहते हैं कि वो नहीं साइन करेगा या 18 तारीख को ये नहीं करेगा, बेशक डोनाल्ड ट्रंप ऐसी बात करे, बेशक पूरी दुनिया ये बात करे। देखिए मेरा पॉइंट एक ही है, आप मुझे गलत कह सकते हैं, कमेंट कीजिए कि नहीं आप गलत कह रहे हैं, ऐसी बात नहीं हो सकती। मेरा मानना ये है कि सऊदी अरब का स्टांस, आज तक का स्टांस मेरे सामने है, और उसके मुताबिक जब तक 1967 के बॉर्डर के ऊपर फ़लस्तीन को बहाल नहीं कर दिया जाता और मकबूजा बैतुल मुक़द्दस को उसका दारुल खिलाफा नहीं करार दिया जाएगा, तब तक उसने कहा है कि मैं और 2 रियासत तरतीब पा जाए, यानी कि 2 रियासती हल निकल आए, 2 रियासत को मान ले इसराइल, तो मैंने कहा फिर ये हो जाएगा। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ अमेरिका की और इसराइल की, तो दोनों इनकारी हैं कि हम 2 रियासती हल नहीं मानते, हम फ़लस्तीन को नहीं मानते। और उन्होंने कहा, अगर हम खबर लिखें तो कहते हैं कि सऊदिया शामिल हो जाएगा मुआहिदा इब्राहिमी में, और उन्होंने कहा कि ट्रंप ने कहा कि 2 रियासती हल का मुस्तकबिल गैर यकीनी है क्योंकि ये इसराइल और मुझ पर मुनहसर है। कहते हैं मेरे पे डिपेंड करता है ना कि मैं नहीं मानता, तो जब मैं नहीं मान रहा बात ही ख़त्म हो गई, लेकिन फिर भी शामिल हो जाएगा। दैट इज़ मीन कि इनका मतलब ये है कि फ़लस्तीन को ख़त्म करना कबूल कर लेगा अमेरिका, सऊदी अरेबिया, ये इनका ख्याल है। और उसके बाद वो कहेगा जी मैं इसके ख़ात्मे पे फ़लस्तीन के ख़ात्मे पे मैं इब्राहिमी माहिदे को कबूल करता हूँ। अब ये साइंस है डोनाल्ड ट्रंप की। ये बात कब तय होगी, ये बात कैसे तय हो सकती है, ये बात कैसे मानेगा मोहम्मद बिन सलमान, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है ना यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है हमें नहीं मालूम कि कतर कैसे देखता है इस मामले को, सऊदी अरेबिया कैसे देखता है, पाकिस्तान कैसे देखता है, क्योंकि हलचल हर जगह मची हुई है। चाहे आप कुछ भी किसी अल्फाजों में भी याद करें, हलचल हर जगह है, लेकिन ये हलचल बहुत बड़ी है जो हमारे सामने होने जा रही है। और
फ़लस्तीन کے آباد ہونے پہ 2 ریاستی حل کے اوپر معاہدہ ابراہیمی جو کھلنا تھا، یہ اس کے خاتمے پہ کیسے کھلے گا؟ یہ ایک بہت بڑا مہنگا سوال ہے کہ جو آپ کے سامنے آ جائے گا۔ آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال ایک ویڈیو لیک ہوئی تھی جس کے اندر جو وہ تھے اسرائیلی فوجی، وہ بے تحاشا درندگی کے ساتھ ایک جو قیدی تھا اس کو جیل کے اندر مار رہے تھے، بے تحاشا مار رہے تھے، اس کو زخمی کر دیا، اس کو بے ہوش کر دیا، ادموا کر دیا، اور اس کے بعد اس کو ہاسپٹل منتقل کرنا پڑا۔ یہ ویڈیو لیک ہو جاتی ہے۔ جب ویڈیو لیک ہوتی ہے تو 5 فوجیوں کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے، کیونکہ آپ قید کے درمیان کسی کو آپ انگلی بھی نہیں لگا سکتے۔ اب وہ الگ بات ہے کہ انہوں نے جو کر لیا، لیکن وہ انگلی بھی نہیں لگا سکتے۔ تو وہاں پر جب وہ ہوا تو جس کے آفس سے یہ ویڈیو لیک ہوئی تھی وہ ہے یافت تیمور یروشلمی، اور یروشلمی جو ہے وہ اریسٹ ہو گئی، ملٹری ایڈوکیٹ تھی، اور ان کی ویڈیو جو ہے وہ ان کے آفس سے لیک ہوئی تھی، اور اب وہ جو اہلکار تھے ان کی غلطی تو سائڈ پہ ہو گئی، وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ فرشتے ہیں سارے کے سارے، لیکن اب ان کے خلاف انکوائری جاری ہے۔ پہلے ان کو استعفیٰ دلوایا، اس کے بعد ان کو غائب کروایا، پھر ان کو بازیاب کروایا، اور اب ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یعنی کہ جتنا بھی رگڑا دے سکتے ہیں وہ رگڑا دیں گے، جبکہ اس کا قصور صرف یہ ہے کہ وہ ویڈیو جو ہے وہ کیوں نکلی باہر، عوام کو کیوں بتایا کہ ہم کیا سلوک کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ۔ اچھا، یہاں پر آپ کو میں تھوڑی سی خبریں میرے پاس اور ہیں، لیکن میں یہاں پر سمیٹوں گا بات کو۔ غزہ میں عالمی فوج کی تعیناتی ہو رہی ہے اور امریکہ نے اقوام متحدہ کو ڈرافٹ دیا ہے۔ اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ نے ڈرافٹ دیا ہے۔ امریکہ جو بھی ڈرافٹ دیتا ہے وہ اپنے دوست کے مشورے سے ہی کرتا ہے، آپ کو معلوم ہے، وہاں لابی بڑی اسٹرانگ ہے۔ تو امریکہ نے کہا ہے کہ جی ایک انٹرنیشنل فوج، اچھا الفاظ بڑے خوبصورت ہوتے ہیں نا، امن فوج، پیس کیپر، عالمی فوج، اور یہ ہو جائے گا پھر وہ ہو جائے گا، الفاظ بڑے پیارے ہوتے ہیں۔ اور جس طرح وہ غزہ کے لیے ہیومنٹیرین فورس آ گئی تھی، اب ہیومنٹیرین فورس جو ہے بعد میں پتہ لگا کہ وہ غنڈوں کو لے کر آئے ہوئے ہیں قتل کرنے کے لیے۔ اچھا، تو بہرحال یہاں پر عالمی فوج آئے گی، اور عالمی فوج کے بارے میں بتایا یہ جا رہا ہے کہ عالمی فوج 2 سال کے لیے تعینات رہے گی، اور وہ جو ہے وہاں پر امن قائم کرے گی۔ کسی کی ہمت نہیں ہوگی کہ وہ غزہ کے اندر جھانکے بھی، کیونکہ عالمی فوج کھڑی ہوئی ہوگی اور سب اس کے اندر شامل ہوں گے، اور تمام چیزیں ہوں گی، بڑے مزے، بڑے معاملات ہوں گے۔ یہ باتیں تو عام زبان پہ آ گئیں۔ اس کے بعد ہم نے مزید پوچھا کہ بھائی اور بتائیے، تو آخری میں انہوں نے کہا ہاں حماس کو بھی ڈی ملٹرائز کریں گے، اگر وہ پیار سے ہو گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر لڑ کے کر لیں گے۔ اچھا، یہ بات بھی سمجھ میں آ گئی کہ یہ معاملہ بھی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی اس میں یہ ملک شامل ہوں گے۔ اب ایک جو معاملہ ہے نا وہ میں آپ کی نظر کر دیتا ہوں، یہاں پر بہت ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو اس ڈرافٹ کے اندر ترکی ہے نا، ترکی سے کہا ٹرمپ نے کہ آپ ایک اچھا رول ادا کیجئے غزہ کے اندر۔ تو ترکی کا بہت بڑا رول ہے، ترکی اس ٹائم سمجھ لیجیے کی پلیئر ہے۔ اب کی پلیئر کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ باہر ہو جائیں، تو ٹرمپ نے کہا کہ جی ہم ریکویسٹ کرتے ترکی سے کہ وہ اپنا کنٹریبیوٹ کرے، اور حماس سے اس کی خاصی بات چیت ہے۔ حماس کا سیکنڈ ہوم ہے ترکی، اور حماس جو ہے وہ بائی ڈیفالٹ ترکش نیشنل ہو جاتے ہیں، اگر آپ حماس سے ہیں تو آپ ترکش نیشنل ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ حماس سے بات کریں کہ آپ پیار محبت سے سائٹ پہ ہو جائیں۔ اسرائیلی آفیشلز کہہ رہے ہیں، جو اس کی لابی ہے واشنگٹن، ٹو بلاک اینی ترکش رول۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم یہاں ترکی کو نہیں مانیں گے، یہاں ترکی کو نہیں مانیں گے، یہاں قطر کو نہیں مانیں گے، یہاں اس کو نہیں مانیں گے، اس کو نہیں مانیں گے، تو کس کو مانیں گے؟ یعنی کہ وہ کہتا ہے میں نہیں طے کرنا ہے نا، تو کہتا ہے میں طے کر رہا ہوں کہ ہم نہیں مانیں گے ترکی کے رول کو۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ترکی جو ہے وہ ابھی اس کی پٹری پہ نہیں ہے، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں تو خطرہ ہے اس کو۔ تو بہرحال میرے حساب سے اگر امریکہ لیڈ کر رہا ہے اور امریکہ نے اپنا فارمیٹ دیا ہے UN کو، اور اس کے اندر ظاہر بات ہے امریکہ نے اگر دیا ہے تو وہ پاس کس نے کیا ہوگا آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں۔ اب اس تمام معاملے کے اندر نقصان کس کو ہوگا، فائدہ کس کو ہوگا، وقتی امن کے بعد کیا وہاں رہ جائے گا؟ اگر میں دیکھتا ہوں اگر 2 سال کے بعد یہ فوج ختم کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی آپ کو ہم نے ٹریننگ دے دی ہے، ہم اس فوج کو ڈیزالو کرتے ہیں، تو حماس تو جا چکی ہوگی وہاں پر۔ انہوں نے کہا کہ ہم جب تک ہم غزہ کی جو سیکورٹی ہے اس کو سیدھا کر دیں، اور اس کے بعد انہوں نے بولا کہ جی ہم جو دوسری پارٹی ہے نا فتح، اس کو بھی سیدھا کر دیں۔ تو یعنی کہ اگر سارے سیدھے ہو گئے اور 2 سال کے بعد یہ فوج چلی جاتی ہے، تو مجھے بتائیے کہ غزہ پھر غزہ ہی رہے گا، یا ویسٹ بینک رہے گا بھی، یا وہ ایک مکھن کی طرح جو ہے وہ گرم چھری اس پہ پھیر دی جائے گی؟ مجھے معلوم نہیں ہے، آپ اس پہ جو کمنٹ دینا چاہتے ہیں دے سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ لیکن
چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا اگر آپ ڈیلی پرائم ٹائم شو دیکھنا چاہتے ہیں تو. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.